بس تو اچھی طرح صبر کر، اے نبی ایمان والوں کو جہاد کا شوق دلاؤ، اگر تم میں 20 بھی صبر کرنے والے ہوں گے تو 200 پر غالب رہیں گے، اور اگر تم میں 100 ہوں گے تو 1000 کافر پر غالب رہیں گے، اس واسطے کہ وہ بے سمجھ لوگ ہیں۔ سوائے ان کے جو صبر کرتے ہیں اور نیک کاموں میں لگے رہتے ہیں، انہیں لوگوں کے لیے بخشش بھی ہے اور بہت بڑا نیک بدلہ بھی۔ تمہارے پاس جو کچھ ہے سب فانی ہے، اور اللہ تعالیٰ کے پاس جو کچھ باقی ہے، اور صبر کرنے والوں کو ہم بھلے اعمال کا بہترین بدلہ ضرور عطا فرمائیں گے۔ اور اللہ کی اور اس کے رسول کی فرمان برداری کرتے رہو، آپس میں اختلاف نہ کرو ورنہ بزدل ہو جاؤ گے اور تمہاری ہوا اکڑ جائے گی، اور صبر سہار رکھو، یقین اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اور اللہ صبر کرنے والوں کو ہی چاہتا ہے۔ صبر اور نماز کے ساتھ مدد طلب کرو، اگر تم صبر کر لو اور پرہیزگاری اختیار کرو تو یقیناً یہ بہت بڑی ہمت کا کام ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا، اللہ تعالیٰ کا سہارا حاصل کرو اور صبر کرو، اور ہم کسی نہ کسی طرح تمہاری آزمائش ضرور کریں گے، دشمن کے ڈر سے، بھوک پیاس، مال جان اور پلوں کی کمی سے، اور ان صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دیجیے۔ آپ صبر کرتے رہیے، یقین اللہ تعالیٰ نیکی کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ اور جو شخص صبر کر لے اور معاف کر دے، یقیناً یہ بڑی ہمت کے کاموں میں سے ایک کام ہے۔ اے ایمان والوں، صبر اور نماز کے ذریعہ سے مدد چاہو، اللہ تعالیٰ صبر والوں کا ساتھ دیتا ہے۔ کیا تم یہ سمجھ بیٹھے ہو کہ تم جنت میں چلے جاؤ گے، حالانکہ اب تک اللہ تعالیٰ نے یہ ظاہر نہیں کیا کہ تم میں سے جہاد کرنے والے کون ہیں اور صبر کرنے والے کون ہیں؟ جب لوگوں کا فیصلہ کرو تو عدل انصاف سے فیصلہ کرو،